اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اس رب تعالیٰ کی ذات کے لیے جو دونوں جہانوں کا پالنے والا، لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ، کہ جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کو فلاح کی راہ دکھائی، ایک نئے ولاگ اور ایک نئی جگہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تو سب سے پہلے ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ۔ اس ٹائم جو ہے وہ ہم سنیک ہاؤس ایوب پارک راولپنڈی میں موجود ہیں، تو یہاں پہ ہم شارٹ سا ایک وزٹ کریں گے اس کا، کہ اندر کون کون سے سنیکس موجود ہیں، تو آپ کو بھی دکھاتے ہیں، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ یہ جی سنیک ہاؤس، اس طرف جو ہے وہ بوٹنگ ایریا ہے۔ باقی اندر چل کے دیکھتے ہیں کہ کون کون سے سنیک موجود ہیں، تو ان کا دیدار بھی کرواتے ہیں آپ کو۔ امید ہے ہماری جو ویڈیو کو پسند آئے گی، ہمارا چینل ضرور لائک سبسکرائب کیا کریں فار مور ویڈیوز۔ یہ جی دیکھنے کے بوٹنگ کر رہے ہیں، یہ جی سنیک ہاؤس کے اندر ہم آ چکے ہیں۔ باقی چیک کرواتے ہیں آپ کو سنیک وغیرہ جو پڑے ہوئے ہیں۔ یہ جی نظر آ رہا ہوگا آپ کو، آگے چل کے دیکھتے ہیں مزید۔
جی جی جو جس جس نسل کا سنیک یہاں پہ ہے وہاں اس کا جو ہے نا وہ باقاعدہ نام ڈیٹیل وغیرہ لکھی ہے. یہ دیکھیں یہ کافی تگڑا ہے. جی جی چیک کریں دونوں سائڈ پہ جو ہے وہ پانی ہے. یہ میریکلز اینڈ گلو گارڈن بڑا پیارا گارڈن بنا ہے یہ بالکل پانی کے اوپر. یہ جی میں تھوڑا سا زوم چیک کرا کے آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. یہ بیٹھنے کے لیے بینچ وغیرہ. یہ جو ہے وہ پنجرے سارے تقریباً خالی ہی ہیں, جو سنیک ہیں وہ نیچے ہی ہیں. امید ہے جو ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی. ہمارا چینل ضرور لائک سبسکرائب کریں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو.